میں اس کو ایک ڈیفینیشن آپ کی نیشنل پارک، یہ سیمی نیشنل پارک ہے. نیشنل پارک کی جو ڈیفینیشن ہوتی ہے کہ وہاں پہ جو چیز ایز اینڈ سچ وہ پڑی رہے، ٹھیک ہے. لیکن یہاں پہ ہم فارسٹریشن بھی کر رہے ہیں، یہاں پہ ہم فیلنگ بھی کر رہے ہیں یہاں پہ، تو یہ نیشنل پارک کم پلانٹیشن ہے. نمبر ایک. نمبر دو، کیونکہ یہ 1 لاکھ سے زیادہ رقبہ ہے اس کو ہم کنٹرول کر رہے ہیں، ہمارے پاس وائلڈ لائف بھی ہے، 5,000 ایکڑ پہ جھیل بھی ہے جہاں پہ فش کا بھی کام ہو، پھر اس کو ریسٹور کیا ہے، ویٹ لینڈ سے ہم کہتے ہیں، ہم نے اس کو ریسٹور کیا، اس کی ڈگنگ کر کے اس میں پانی لیا ایریگیشن ڈپارٹمنٹ سے. آپ کو پتہ پانی کی کتنی کمی ہے، اور پانی پچھلے سال سے بڑھ دیا. اب آپ اگر جا کے اس جھیل کو دیکھیں جو خشک پڑی تھی پچھلے 10 سال سے، وہاں پہ اس وقت کمل کے پھول اور جو ویٹ پلانٹیشن ہے دوسرے بائڈ بستی وہ بھری پڑی ہے، اور 2-2 کلو کی فش بھی ہے. دور دور سے اس کی وجہ میں یہ کہ وہاں پہ ایک چھوٹا سا پارک ہے، زو ہے، اور اس کی فیسلٹیز جو ہے نا، ایک تو بڑا ریموٹ ایریے پہ لوگ آتے ہیں، تو اب اس کو ایکسپینڈ کر رہے ہیں، ابھی ایک نئی اسکیم بنا کے بھیجی ہے. وہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ فیسلٹیز، وہ واقعی کمی ہے اس کی فیسلٹیز تو، لیکن اس پرائرٹی اگر آپ فارسٹ کے اندر جائیں نا تو آپ حیران ہوں گے کہ وہاں پہ 60-60 سال کے بھی درخت ہیں، 40-40 سال کے بھی درخت ہیں. لیکن ہم جو لوگوں کو جنگل کی طرف جانے کے اس لیے الاؤ نہیں کرتے کہ وہ رسک ہوتا ہے اندر راستہ نہ پہنچ جائیں گے، تو اس لیے وہ ان کو اس پارک تک محدود رکھتے ہیں. لیکن اب کیونکہ لیک بھی ہو رہی ہے وہاں پہ، لیک پہ ایک حق بھی بن رہا ہے لوگوں، وہاں پہ لوگ اس کو لیں اور اس پہ رہیں. تفریح کے لیے یہاں کوئی ایسا جانور نہیں ہے، لوگ آتے ہیں دور دور سے دیکھنے کے لیے، تو یہاں کے جو جانور تھے وہ ختم ہو چکے ہیں. آپ میری بات سنیں، یہاں کا ایک ہی اسپیشیز تھی بلیک بک اور دوسرا ہرن. اب وہ آپ کو پتا ہے شکار، آپ جب انڈیا کی طرف دیکھتے تو وہاں پہ ایسے پیڑ رہتے جیسے گائیں بھینسیں پھر نہیں ہوتی، کیونکہ وہ ان کا گوشت نہیں کھاتے. تو یہاں پہ تو پہلے ایک وقت آیا تھا کہ جہاں پہ روتھلیسلی ہنٹنگ ہوئی تھی، ٹھیک ہے. اب وہاں پہ 12 کسٹرالوں نے بھی فینس کر دیا ہے، ہمارے اسٹاف نے بھی کیا. اگر آپ اس وقت 465 بلیک بک وہاں پہ موجود ہے ہمارے جنگلے میں، اس کے علاوہ 312 کسٹرالوں کے پاس بھی انہوں نے بڑے، اگر آپ جائیں تو انہوں نے فینس کیا ہے 16 کلومیٹر لینتھ میں اور 4 کلومیٹر چوڑائی میں، اور اس کے چاروں طرف انہوں نے وہ چیک پوسٹیں بنا کے اور وہاں پہ سر وائلڈ لائف سسٹم، وہ اندر وائلڈ لائف جا کے دیکھیں. بات یہ ہوتی ہے کہ مار ہم یہ کھاتے ہیں کہ ہماری جو ایکٹیویٹی ہو جنگل کے اندر جو آپ لوگوں کی اپروچ سے باہر ہے، ٹھیک ہے. وہ ایک محاورہ ہے جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا، ہم تو وہ مور ہیں جو جنگل میں پھرتے ہیں، دیکھنے والا کوئی نہیں. میں نے ان سے بھی ریکویسٹ کی تھی کہ آپ ایک دن میرے ساتھ نکال لیں، آپ کو میں پورا فارسٹ گھماؤں، اور جب آپ باہر نکلیں گے نا تو آپ خود وہاں پہ کھڑے ہو کے ریکارڈنگ، اپنی ریکارڈنگ کریں گے کہ جی فارسٹ والوں نے جو کام کیا ہے وہ ریمارکیبل ہے. یہ ہے باقی ایک چیز، جو پل فرنج کی بات میں نے پہلے بھی کی تھی، لوگوں کی ریکوائرمنٹ بھی ہے. آپ میرے دیکھیں پاکستان بنا 72 سال پہلے، اس وقت 2 کروڑ کی بات تھی، ٹھیک ہے نا، پاکستان کی، اور ریسورسز یہی تھے. اب 22 کروڑ کی بات ہے اور ریسورسز یہی ہیں. اب ان لوگوں کی ضرورتیں تو پوری ہو گئی نا ان لوگوں کو. اب مری کی مثال دیتا ہوں، 200 گھر تھے، اب 2.5 لاکھ گھر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو اور گھر جہاں پہ بنے وہاں پہ درخت تھے. تو اس لیے جب بھی سولائزیشن انکریز ہوتی ہے، اب آپ پورے پنجاب میں دیکھ رہے ہیں کہ ساری روڈ وائڈنگ ہوئی ہیں، اس کے ساتھ بڑے بڑے درخت کٹے. اب وہ 60 سال پرانے درخت کٹے تو اب دوبارہ جب سال لگیں گے تو ٹائم تو لگے گا. اس پہ ہمیں بیڈ نہیں ملا کہ جی دیکھے جی درخت ہی کوئی نہیں، درخت ہی نہیں لگ رہے. اسی طرح نہروں پہ وائڈنگ ہوئی، نہروں کے سارے وہاں پہ درخت کٹے. اب آنکھڑا کنال ہے وہاں پہ باول نگر میں، اس کے جو ہے نا 40-40 50-50 سال کی کتابیں لگ رہی ہیں،
اینڈ وی آر بینگ فورس کہ ہمیں یہ خالی کر کے دے جگہ تاکہ ہم اس کو نہر کو کھول لیں. 100,000 کیوسک پانی انہوں نے بڑھانا ہے. اب وہ نہر کو کھولیں گے تو پانی آئے گا نا, ٹھیک ہے. تو یہ دیکھیں ڈیولپمنٹ میں یہ ساتھ ساتھ چلتا ہے, درخت کٹتے ہیں, درخت لگتے ہیں. اب پہلی دفعہ ہوا کہ گورنمنٹ کی پرائرٹی ہے کہ اس لیول پہ وہ کام ہو. پہلے تو ہمیں تو کوئی پوچھتا ہی نہیں تھا, انہوں نے اپنا بجٹ تھا. جی بہت شکریہ, یہ ہمارے ساتھ چیف کنزرویٹر ملتان موجود تھے. ہم نے ان سے پوچھا, انہوں نے ہمیں معلومات دی. روز کے ساتھ